أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ بقرہ آیت نمبر 76 کا ترجمہ. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا اور یہ لوگ جب مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا اور یہ لوگ جب مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے ہیں. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضُ اور جب آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضُ اور جب آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں. قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ تو کہتے ہیں جو بات اللہ نے تم پر ظاہر فرمائی ہے وہ تم ان کو اس لیے بتا دیتے ہو کہ. قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ تو کہتے ہیں جو بات اللہ نے تم پر ظاہر فرمائی ہے وہ تم ان کو اس لیے بتا دیتے ہو کہ. لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ قیامت کے دن اسی کے حوالے سے تمہارے رب کے سامنے تم کو الزام دیں. لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ قیامت کے دن اسی کے حوالے سے تمہارے رب کے سامنے تم کو الزام دیں. افلا تعقلون کیا تم سمجھتے نہیں. افلا تعقلون کیا تم سمجھتے نہیں. استغفر اللہ.